मेरे मज़लूम
जवाई शाह
Oh!
دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ نماز اس کو حسین میں مصروف ہونے کے لیے آتا ہے انجمن حضرت حسینی آسان سجاد کے پاس آتا ہے، سجاد
اس قابل ہمیں شام کے باہر روک دیا جائے مولا سجاد طرف جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ عیش اب کون سی مصیبتیں ہیں جو تو ہم پر ہانا چاہتا ہے شیر والے جواب دیتا ہے کہتا ہے کہ دربار کا سجدہ باقی ہے تماشائیوں کا آنو باقی ہے تب یہ کافی اندر جائے گا شاید یہی وجہ تھی کہ جب کسی نے میرے بیمار وہاں سے پوچھا کہ مولا سب سے زیادہ تکلیف آپ کو کہاں ہوتی ہے تو میرے مولا نے ایک جگہ کا نام لیا اشاف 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 چاہنے والے نے پوچھا مولا سب تو آپ کو کربلا میں مارے ہیں آپ کو بابا کربلا میں شہید ہوئے علی اکبر کربلا میں شہید ہوئے مولا عباس کربلا میں شہید ہوئے شام پر آپ کو لیا بھائی چاہنے والے میں تجھے یہ بتا سکتا ہوں نہ تو سن سکتا ہے اس کا سمجھن میں وہاں کچھ کرنے جا رہا ہوں اور بابا عباس Oh,
Thank you.
Yeah.
Tere dasha
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah!
Say
Yeah.
Yeah.
Oh,
नहीं है।